गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आर्मीनिया और अज़रबैजान के दरमियान जो अभी कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है उसकी मेन हिस्ट्री क्या है और तसादम की एक ख़ास वजह वो क्या है और इन दोनों की लड़ाई में इंटरनेशनल कम्युनिटी का रिएक्शन क्या है और फ्यूचर में इन दोनों की लड़ाई में किसके जीतने के चांसेस हैं, अज़रबैजान के या आर्मीनिया के, और इसमें कैस्पियन सी का रोल क्या है। ये सब चीज़ें जानेंगे आज के लेक्चर में। बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं। जब कोल्ड वॉर ख़त्म हो गई तो दुनिया दो हिस्सों में डिवाइड हो गई। जो जीती हुई पार्टी थी यूएसए, इसको कहा गया फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री, और जो हारे हुए थे उनको कहा गया सेकंड वर्ल्ड कंट्री। लेकिन इसके साथ साथ थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ भी मौजूद थे जिसमें इंडिया शामिल है। ये वो ममालिक थे जो कि ना यूएसए के साथ थे और ना ही यूएसएसआर के साथ थे। लेकिन जब यूएसएसआर उस टाइम जो सोवियत रूस था वो हारा तो इससे 15 ममालिक जो थे टूटे, जो कि रूस ने खुद इनको अलहदा किया। उन 15 ममालिक के नाम ये आपके सामने हैं। इन 15 ममालिक के साथ एक ममालिक चेचनिया भी, एक स्टेट चेचनिया भी थी जो कि अभी रूस का हिस्सा है। उस टाइम ये भी अलहदा होना चाहता था। इनका कहना था कि जैसे ये 15 ममालिक डिसइंटीग्रेट हुए हैं तो हमें भी अलहदा हो जाना चाहिए, और अलहदा होने के लिए ये रूस के कैपिटल मॉस्को के अंदर अटैक करता रहा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये अलहदा ना हो सका। लेकिन आज का हमारा जो टॉपिक है वो बेस करता है इन तीन ममालिक को। अगर इन तीन ममालिक को जूम करके देखा जाए तो ये आपके सामने हैं। अभी जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है अज़रबैजान, आर्मीनिया और जॉर्जिया। अज़रबैजान के ईस्ट पे कैस्पियन सी है। इसकी इम्पोर्टेंस का अंदाज़ा आप तब लगाएंगे जब मैं आपको अलाइज का बताऊंगा कि कौन अज़रबैजान का साथ देगा और कौन आर्मीनिया का साथ देगा। और जॉर्जिया के साथ है ब्लैक सी। और ये याद रखा जाए कि यहाँ पर एक पहाड़ी सिलसिला भी है जिसको कहा जाता है कैकसस रेंज, और इसमें जो हाईएस्ट पीक है उसका नाम है एल्ब्रस, जो कि यूरोप की सबसे हाईएस्ट पीक है। और इसकी हाइट देखी जाए तो वो 5642 मीटर है। अगर मैन कॉन्फ्लिक्ट से स्टार्ट किया जाए तो सबसे बड़ी अभी इनकी लड़ाई तसादम की वजह है इथनिक कॉन्फ्लिक्ट। आर्मीनिया जो है मुस्लिम और सिख कंट्री है, लेकिन इसके अंदर सिख ज़्यादा तादाद में मौजूद हैं और इसकी जो आबादी है वो तकरीबन 30 लाख है। जबकि अज़रबैजान जो है वो मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री है जिसकी आबादी है 1 करोड़। अब अज़रबैजान जो है वो क्लेम करता है ऑरेंज एरिया। इस मैप से आपको समझ आएगा ये है अज़रबैजान, ये इसका शहर कैपिटल बाकू जो कि पेट्रोलियम के लिए बहुत ज़्यादा मशहूर है। यहाँ पे है आर्मीनिया, और अभी जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है वो इस एरिया पे चल रहा है। आप इस मैप में देख सकते हैं कि ये कलर, ये जो अज़रबैजान का एरिया है ये यहाँ पर भी मौजूद है। एक ही मुल्क दो पार्ट्स में बटा हुआ है, डिवाइड हुआ है। और अज़रबैजान कहता है कि हम ये जो एरिया है ये सारा हमारा है, जबकि आर्मीनिया कहता है कि ये एरिया हमारा है। अब जो कॉन्फ्लिक्ट की यहाँ पे रीज़न है वो ये पार्ट है। यहाँ पे जो एरिया है इसका नाम है निगोर्नो काराबाख, और इस एरिया को हासिल करने के लिए अज़रबैजान और आर्मीनिया एक दूसरे पे अटैक करते रहते हैं। आर्मीनिया भी यहाँ पे अटैक करता रहता है और अज़रबैजान भी, और इस लड़ाई में अब तक 30,000 लोग मारे जा चुके हैं। अब ये जो पार्ट है ये कहता है कि हमने एक खुद मुख्तियार मुल्क अपना अलहदा ही बनाना है, जैसे कि कश्मीर का इशू है। लेकिन आर्मीनिया और अज़रबैजान दोनों इसको अपना एरिया क्लेम कर रहे हैं। नाम मैंने आपको पहले बता दिया, निगोर्नो काराबाख। क्या रहना चाहते हैं? सेपरेट रहना चाहते हैं कश्मीर की तरह। और इसी वजह से 1991 से इसके दरमियान लड़ाई चल रही है। ये वो ममालिक हैं जो 1991 में आज़ाद हुए जब रूस टूटा। तो इन ममालिक को अभी तकरीबन 30 साल हुए हैं। अब कॉन्फ्लिक्ट तब स्टार्ट हुआ
آرمینیا نے جب یہ کانفلکٹ سٹارٹ ہوا تو آرمینیا نے آذربائیجان کے ہیلی کاپٹر کو شوٹ ڈاؤن کرایا، اور آذربائیجان کا کہنا ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ ابھی تک کوئی رپورٹس ان کی سامنے نہیں آئی، لیکن اس کانفلکٹ نے آگ تب پکڑی جب 2018 میں آذربائیجان کے جو ٹروپس تھے وہ اس ایریا کے اندر گئے۔ جب آذربائیجانی آرمی کے ٹروپس یہاں پہ ڈپلائی ہوئے تو آرمینیا کو خطرہ محسوس ہوا اور ان دونوں کے درمیان میں ایک تصادم شروع ہو گیا۔ اب انٹرنیشنل کمیونٹی کا ریئیکشن دیکھا جائے تو دو کنٹریز ہم یہاں پہ لیں گے، ایک مسلم کنٹریز اور دوسرا نان مسلم کنٹریز۔ اب جو مسلم کنٹریز کی آرگنائزیشن ہے جس کو OIC کہا جاتا ہے، آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز، اس کے اندر یہ سپورٹ کرتے ہیں آذربائیجان کو، جبکہ نان مسلم کنٹریز جو ہیں وہ سپورٹ کر رہے ہیں آرمینیا کو۔ ٹرکی کا مسلم کنٹریز میں ٹرکی کا کہنا یہ ہے کہ جو آذربائیجان ہے ہم اس کو ساتھ دیں گے، اور آرمینیا ریجن میں بہت بڑا خطرہ ہے۔ جبکہ آرمینیا کی بات کی جائے تو انڈیا، رشیا اور USA یہ تینوں نان مسلم کنٹریز کا ساتھ دے رہے ہیں، جن میں انڈیا اور روس یہ وہ ممالک ہیں جو کہ ویپن بھی سیل آؤٹ کرتے ہیں آرمینیا کو۔ اور ان تینوں ممالک کی کوئی بھی آفیشیل سٹیٹمنٹ نہیں آئی، جبکہ مسلم کنٹریز کی طرف سے آفیشیل سٹیٹمنٹ آ چکی ہے کہ ہم آذربائیجان کو سپورٹ کریں گے۔ اس لیے یہ کہنا بھی درست نہیں ہوگا کہ یہ ممالک جو ہیں وہ آرمینیا کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ وہ اس وجہ سے کیونکہ انٹرنیشنل ریلیشنز میں کوئی بھی پرمننٹ فرینڈ نہیں ہوتا، ساری گیم انٹرسٹ کی ہوتی ہے، اور ان ممالک کو آرمینیا سے یہ انٹرسٹ ہے کہ یہ اپنا ویپن سولڈ آؤٹ کر رہے ہیں۔ میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ ممالک آرمینیا کے ساتھ نہیں ہیں، اس کی ایک وجہ کیسپین سی ہے جو کہ تمام یوٹیوبرز مس کر رہے ہیں۔ آذربائیجان کا جو بارڈر ہے وہ کیسپین سی کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے، اور یہ کیسپین سی پیٹرولیم کے لیے پروون آئل ریزرو سب سے زیادہ یہاں پہ ورلڈ سیکنڈ اور تھرڈ لارجسٹ پروون آئل ریزرو یہاں پر موجود ہیں۔ 28 اگست 2019 کو ایک معاہدہ سائن ہوا 5 ممالک میں، جن کے اندر آذربائیجان، قزاقستان، ترکمنستان، ایران اور رشیا شامل ہیں، اور انہوں نے اس کیسپین سی کا نام چینج کر کے کنونشن آف لیگل سٹیٹس کر لیا۔ اس کی وجہ سے یہاں پر اب UN کا لا اپلائی نہیں ہوتا، اور یونائٹڈ نیشن نے ان 5 ممالک کو کافی زیادہ اپریشیٹ بھی کیا ہے۔ اب پوائنٹ یہ ہے کہ جو یورپ کے اندر پائپ لائن جا رہی ہے، جو نیو پائپ لائن کوریڈور بنایا گیا ہے جس کا نام ٹرانس کیسپین پائپ لائن، وہ باکو سے جاتی ہے جارجیا، ٹرکی اور پورے یورپ کے اندر، یہیں سے سارا جو پیٹرولیم اور جو ریسورسز ہیں سپلائی ہوتے ہیں، ایون کہ USA میں بھی۔ اسی لیے USA اگر ان دونوں ممالک کی لڑائی ہوگی، اور اگر USA نے نان مسلم کنٹری آرمینیا کو سپورٹ کیا تو USA اس جگہ سے چلا جائے گا۔ اس لیے USA نے ابھی تک کوئی بھی آفیشیل سٹیٹمنٹ نہیں دی۔ اور ایک پائپ لائن آپ نے یہ اورنج کلر میں دیکھی ہوگی جو جارجیا ہے، اور جتنی بھی آئل کمپنیز ہیں وہ اس روٹ کو پریفر کرتی ہیں، اس لیے جارجیا کی بھی سپورٹ باکو کے ساتھ، آذربائیجان کے ساتھ بنتی ہے۔ آلدو آرمینیا وہ ملک ہے جو کہ بہت کم آبادی میں کافی زیادہ اسٹرینتھ والا کنٹری ہے، اسٹرانگ آرمی ہے اس کی، لیکن پھر بھی جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے وہ سم ہاؤ آذربائیجان کے ساتھ ہے۔ ایک مسلم میجورٹی جو ہے، مسلم کنٹریز جو ہیں وہ تو آذربائیجان کے ساتھ ہی ہیں، لیکن اس کے علاوہ جو کیسپین سی کا رول ہے یہ کافی زیادہ یہاں پہ معنی رکھتا ہے، جس وجہ سے USA اور یورپ کے باقی ممالک آذربائیجان کو نہیں چھوڑیں گے، اور ان کی کوئی بھی آفیشیل سٹیٹمنٹ آپ کو دیکھنے میں نہیں ملے گی۔ اور اسی وجہ سے جو یورپین کنٹریز ہیں، USA، رشیا، یہ سارے اس ایشو کو کول ڈاؤن کرنے کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ ان کا اپنا یہاں پر انٹرسٹ ہے، اور انٹرنیشنل ریلیشنز میں کوئی بھی پرمننٹ فرینڈ
نہیں ہوتا. یہ بھی آپس میں فرینڈ ہونے کے ناطے سپورٹ نہیں کر رہے, ان کا اپنا انٹرسٹ ہے. ہوپ سو آپ کو لیکچر انفارمیٹیو لگا ہوگا. تھینک یو فار واچنگ. ریئلی اپریشیٹ یور ٹائم. کائنڈلی سبسکرائب دس چینل. بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا, تبھی آپ کو ہر آنے والی ویڈیو کرنٹ افیئر کی, انٹرنیشنل ریلیشنز کی سب سے پہلے مل پائے گی. اللہ حافظ.